اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اے اللہ، بے شک میں تجھ سے ہدایت اور پرہیزگاری اور عافیت اور لوگوں سے بے پرواہی مانگتا ہوں. او اللہ، انڈیڈ آئی آسک آف یو گائیڈنس اینڈ پائٹی اینڈ چاسٹیٹی اینڈ ٹو بی فری آف ڈیپینڈنگ آن اینی ون ایکسیپٹ یو.